अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम क़ारीन किराम अस्सलामु अलैकुम। आज मैं नए साल के हवाले से एक खूबसूरत पैगाम लेके आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं अपनी बात का आगाज़ एक शेर से करना चाहूँगा। अगरचे उम्र का एक साल कम हुआ है मगर दुआ है तुझको नया साल कामयाब मिले। कौमों की तरक्की का दार व मदार पुराने साल के एदाद व शुमार में एदाद के अंदर डिजिट बदलने से या रात के 12 बजे फायरिंग करने से या बेहुदा गुफ्तगू नाच गानों की वजह से भंगड़े और डांस करने से आने वाला साल खूबसूरत नहीं होगा, आने वाला साल कामयाब नहीं होगा। अगर हम चाहते हैं 2022 खूबसूरत हो, तरक्की वाला हो, खुशहाली वाला हो, तो हमें अपनी सोच को, अपनी रवैयों को और अपने किरदार को बदलना होगा। यकीनन ये दौर इल्म व फ़िक्र का है, रोशनी का दौर है। ये जहालत और ख्वाहिशात की जंग का दौर नहीं है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मोमिन के लिए, मुसलमान के लिए हर वो दिन ईद है जिस दिन वो गुनाह की आलूदगियों से महफूज रहे। आए हम माजी पर तौबा करें, माजी के उस पर परेशान होने की बजाय जो हुआ सो हुआ उसके ऊपर हम तौबा पढ़ें, उस पर फातिहा पढ़ें और आने वाले साल के लिए अपनी ज़िंदगी को अल्लाह ताला के बताए उसूलों पर गामज़न रहते हुए आगे बढ़ने की हम तजदीद अहद करें। क्योंकि मैंने कहीं पढ़ा था, परेशानी के असबाब में से दो बुनियादी असबाब है। एक है माजी की नाकामियों पर, माजी की परेशानियों पर पछताते रहना, और दूसरा है मुस्तकबिल में कामयाबियों के लिए ओहाम परस्ती और ख़याली पुलाव की देगचे पकाते रहना। तो अक्सर हम ये देख रहे हैं कि हमारी जो नफ्सियाती, जहनी, रूहानी जो बीमारियां पैदा होती है वो हुब्ब दुनिया की वजह से वजूद में आती हैं। तो यानी मसलन हमें कारोबार में नुकसान हुआ, इम्तिहान में नाकामी हुई, इंतखाबात हार गए, किसी से आगे बढ़ने की दौड़ में पीछे रह गए, तो इससे जो परेशानियां पैदा होती है उसका वाहिद इलाज जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ ज़हद व तक़वा है। बस इंसान खा वो किसी भी माहौल में पला हो, अपने अज़्म और क़ुव्वत इरादी से परेशानी पर गालिब आ सकता है। अपने आप को अल्लाह के बताए उसूलों पर चल कर और अल्लाह के फ़ैसलों पर कन्विंस होकर अपने आप को अपना रब के हवाले करके ही इन दुनियावी और नफ्सियाती मसाइल से अपने आप को आज़ाद कर सकता है। तो इसके लिए हमें अपने आप को बुराइयों से, गुनाह की आलूदगियों से बचना होगा। हमें दूसरों की दिल आज़ारी से बचना होगा। हमें अपने वजूद से, अपने किरदार से, अपनी गुफ्तगू से लोगों को खुश रखना होगा। इसके लिए हमें अपने जहन को खूबसूरत बनाना होगा, क्योंकि खूबसूरत जहन में कोई खर्चा नहीं होता है। हम शक्ल व सूरत को खूबसूरत बनाने के लिए हज़ारों लाखों के खर्चे भी करते हैं, लेकिन जहन को खूबसूरत बनाने के लिए हमें ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ इतना है कि खूबसूरत जहन जो है वो खुला हुआ होता है, बदसूरत जहन जो है वो गोभी की तरह बंद रहता है, उसको दुनिया पूरी तंग व तारीक नज़र आती है। मैंने कहीं पढ़ा था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है। वो दुश्मनों पर भी, काफरों पर भी रहीम थे, करम करने वाले थे। और हम जब उसके मानने वाले हैं तो हम सुनी सुनाई बातों के ऊपर, आपने देखा एक बेगुनाह इंसान को इल्ज़ामात की सिर्फ प्रोपेगेंडे की वजह से हमने ज़िंदा उसको आग जलाया, सब मिलकर। तो इस तरह सब मिलकर किसी पर हमलावर होना इस्लाम कभी भी इनकरेज नहीं करता। ये हमारा बनाया हुआ दीन है, इसका असल दीन के साथ, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। और कल ही हमने सुना कि शायद एक ऐसे इलाके में, लेफ़्ट आउट इलाके में एक 22 साल के बच्चे ने ये कह के कि मैंने ख्वाब में अपने ही एक दोस्त को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हुए मैंने ख्वाब देखा है। अगले दिन जाके उसके गले पे छुरी चलाया और बड़े एतमाद के साथ वही छुरी लेके थाने में हाजिर हुआ। उसको यकीन था कि इस मुल्क के अंदर कोई कानून, कोई वो लागू नहीं है, जिसकी वजह से आज हर बदमाश, हर जालिम जो है वो दंदनाता फिर रहा है। उसकी सज़ा इतनी ताख़ीर हो जाती है कि वो मक़तूलीन के वरसा भूल जाते हैं। तो आए हम इंसाफ को, अदल को आसान बना दें। गलीज़ जहन रखने वाले, तंग नज़र को जो जुल्म कर रहा है उसको रातों रात विदिन नो टाइम उसको
اس کو اس کے انجام تک پہنچا دیں تو کس کی مجال ہے کہ وہ ایسے تنگ نظر لوگوں کی حوصلہ افزائی ہو۔ تو میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج کے دور میں اپنی نظر کو، سوچ کو وسیع کرنا ہوگا، خود غرض اور سیلفش اپروچ کو چھوڑنا پڑے گا، کالے چشموں کو اتارنا پڑے گا، اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اب بات آ رہی ہے کہ ذہن کو خوبصورت کیسے بنایا جائے۔ اس پہ میں ایک دو ٹپ آپ کو بتاؤں گا۔ تو آئیے ایک خوبصورت اور بدصورت ذہن کے فرق کو ایک مثال کے ذریعے سمجھاتا ہوں، پھر آگے بڑھتے ہیں کہ ایک شادی کے موقع پر میں نے کہیں دیکھا ایک خوبصورت خاتون ہر لحاظ سے اپنے جو خوبصورتی کی، جو ظاہری خوبصورتی کے سارے اوصاف اس پر مکمل تھے اور اچھی لباس میں ملبوس تھی، لیکن وہ تنہا کھڑی تھی۔ کوئی بندہ اس کے قریب جا بھی لیتا تو 10 سیکنڈ کے بعد وہ الگ ہو جاتا تھا۔ لیکن دوسرے جگہ پہ کارنر پہ ایک امرود کی طرح سوکھا ہوا، ظاہری طور پر، جسمانی طور پر کمزور شخص بیٹھا ہوا تھا، لیکن لوگوں کا ہجوم رہتا تھا۔ اب میں نے دیکھا کہ یہ کیا مسئلہ ہے کہ وہاں لوگ کوئی بھی نہیں ہے، غلطی سے جا بھی لیتا، جلدی سے راستہ الگ کر لیتا ہے، لیکن اس بندے کے پاس لوگوں کا ہجوم ہے۔ جب میں نے دیکھا تو وہ خوبصورت جو خاتون تھی، اس کو ظاہری خوبصورتی پر اس کو اتنا غرور تھا کہ وہ لوگوں کے ساتھ سیدھے منہ بات ہی نہیں کر رہی تھی، جو لوگوں کے سلام کا جواب ہی نہیں دے رہی تھی، تو لہٰذا وہ خواتین بھی اس کے قریب جا کے مڑ کے نکل رہے تھے، کیونکہ تکبر، غرور جو ہے وہ ایک تنگ نظر اور کالے ذہن کا آؤٹ کم ہے۔ لیکن دوسرے جگہ پر ایک کمزور شکل کا بندہ ہے، کوئی قد کاٹ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود لوگوں کا ہجوم ہے، کیونکہ وہ دوسروں کے معافی و ضمیر کو جھانک کر، دوسروں کی خوشی کو بھی ذہن میں رکھ کر خوبصورت بات کرتا تھا، انکریجنگ بات کرتا تھا۔ ان کی حوصلہ شکنی والی کوئی بات اس کے ذہن سے نہیں نکلتی تھی، لاجک بیس بات کر رہے تھے۔ کسی شاعر نے بھی کہا، جتنے بھی لفظ ہیں وہ مہکتے گلاب ہیں، لہجے کے فرق سے انہیں تلوار مت بنا۔ ہم اکثر اچھی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، نیک نیتی سے بات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارا بات کرنے کا لہجہ، انداز اتنا ترش ہوتا ہے کہ سامنے والا ہماری اچھی بات کو بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ لہٰذا ہمیں اپنے ذہن کو خوبصورت بنانے کے لیے ہمیں اپنی تخلیقی سوچ کی قوت کو استعمال کرتے ہوئے اپنی شخصیت کو جاذب نظر اور خوبصورت بنانا چاہیے۔ اس کے لیے ہمیں غور و فکر، کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہنا چاہیے، ہمیں بہت زیادہ ریڈنگ کی ضرورت ہے۔ آج ہمارے ملک میں ہر جگہ روزانہ ایک نیا ہوٹل، نیا کوئٹہ کیفے، نیا ڈھابا کھلتا ہے، لیکن کوئی لائبریری مجھے نظر نہیں آ رہی ہے، کوئی لائبریری کھلتی ہوئی نظر نہیں، کھلی بھی ہے تو پڑھنے والا نہیں ہے۔ پڑھے لکھے لوگ آپ کو نظر آئیں، کسی کے ہاتھ میں کتاب نہیں ہے۔ مغرب میں آپ جائیں گے تو واش روم میں بھی کتاب لے کے جائیں گے، پارک میں بھی کتاب لے کے بیٹھیں گے۔ ٹوڈیز لیڈر از ٹماروز لیڈر کہتے ہیں۔ آج جو پڑھے گا، محنت کرے گا، معلومات لے گا تو پھر عقل ان معلومات سے روشنی پیدا کرے گی۔ میرے پیارے دوستوں، بھائیوں، آؤ خوبصورت ذہن بنانے کے لیے پہلا قدم اچھی کتابوں کا مطالعہ کرنا ہے۔ پھر جو مواد ہم جمع کرتے ہیں مطالعے سے، ان کے اوپر غور و فکر کرنا ہے، ان کی انالیسس کر کے، تجزیہ تحلیل کر کے اچھے نتائج نکالنا ہے، اور خوبصورت نتائج معاشرے کے پرابلمز کو سولو کر کے سولوشنز ان کے ڈور سٹیپ تک دینا ہے۔ تو انشاءاللہ ان دو ٹپس کے ساتھ ہم آگے یہ سلسلہ خوبصورت ذہن کو پروموٹ کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہم ڈاکٹر ڈی بونو کی کتاب خوبصورت ذہن سے بھی استفادہ کریں گے، اور آنے والے 1-2 ویڈیوز میں اس ٹاپک کو ہم کمپلیٹ کریں گے۔ تو انشاءاللہ ہمارا اوورال مقصد تعلیم و تربیت ہے، معاشرہ سازی ہے۔ آیت اللہ شہید مرزا مطہری فرماتے ہیں کہ جسم کے اندر کسی بھی عضو جب اپنا کام پورا نہیں کر رہا ہوتا ہے، اگر گردے اپنا کام نہیں کر رہے ہوتے ہیں تو ڈاکٹر خود اس گردے کو نکال لیتا ہے۔ اسی طرح سے معاشرے میں ہم انسانوں کا مقصد معاشرہ سازی میں، معاشرے کے اندر امر بالمعروف کرنے میں، نیکیوں کو پھیلانے، بدی کو روکنے میں ہم پر واجب ہے، ہم پر فرض ہے۔ اگر ایسا نہیں کرتے ہیں تو جو معاشرے میں آج پریشانیاں دیکھ رہے ہیں، ہم غلط فہمی میں رہے، اگر 1-2 لوگ اچھے بھی ہیں، متقی، پرہیزگار ہے، خوش اخلاق ہے، لیکن وہ کونے میں خاموش ہے اور بدماش معاشرے میں بدماشی کھل کے کر رہا ہے، اگر ہم ان بدماشوں کا راستہ نہیں روکتے ہیں، صرف سجدے اور اس میں رہتے ہیں ذاتی طور پر، تو ان اجتماعی بیماریوں کا، اجتماعی گناہ کا بھی ہم بھی اس میں مرتکب ہوں گے۔ کل روز محشر ہمیں جتنی میں عبادتیں کروں، جتنے بھی اچھا کام کروں، جتنے بھی اپنی گھر کو میں سنبھالوں، لیکن معاشرتی برائیوں کو روکنے میں اپنا رول ادا نہیں کیا، اپنا ذہن کا استعمال نہیں کیا، تو کل انہی کے ساتھ میرا بھی حشر نشر ان ظالموں کے ساتھ ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں ہر ظالم کے خلاف مقابلہ کرنے اور ہر مظلوم کے ساتھ دینے، اپنے خوبصورت پاکستان کو مزید خوبصورت بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور 2022 ہم سب کا ایک اچھے پروڈکٹیو اور ایفیکٹیو وے میں اچھے کنکلوژن کے ساتھ، کامیابیوں کے ساتھ بحیثیت قوم سرخرو ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔